को सलाम। इससे पहले कि मैं खुदा के कलाम की खिदमत करूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कल रात हम खानेवाल से वापस आए और इट वाज ऑसम। मैं आपको मुख्तसर सी गवाही सुनाना चाहता हूं कि जिस गांव में खानेवाल चक 81-82 में हम गए, दैट विलेज इज फुल ऑफ डीमंस, बदुओं से भरा हुआ वो गांव था। और पहली रात जब मुझे वहां प्रीच करना था, मुझे बहुत जोर लगाना पड़ा और मैं कहा लॉर्ड हेल्प अस। सुबह को कल सुबह वहां सेमिनार था और कोई तकरीबन 80-90 नौजवान उस सेमिनार में थे और मैं कहा खुदा मेरी मदद कर, मैं क्या प्रीच करूं। और शॉर्ट स्टोरी ये, वहां एक फैमिली की नौजवान बच्चियां जिनके गागा पर गागा इवल स्पिरिट्स में जकड़े हुए थे और वो उनकी वर्शिप कर रहे थे। वो दोनों बहनें कल सेमिनार में की और जब मैंने मुनादी करना शुरू की, उसके बाद जब दुआ की, वो दोनों बहनें जब आगे आई, एक बहन नीचे गिरी। कैन यू बिलीव शी वाज सो पोजेस्ड, इवन वो जमीन पर गिरी हुई थी और पुलिस उसको ऐसे ऊपर उठा रहा था। And nobody knows what is going on, क्योंकि लोग दुआ कर रहे थे। सो जब मैंने उस बच्ची की हालत को देखा, मैं कहा माय गॉड लॉर्ड हेल्प हर। और वो बार बार ऊपर उठ रही थी और फिर नीचे जा रही थी। दैट वाज द प्रेशर। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं, मेरे और आपके यहोवा से जोरावर कोई नहीं है। किसी ने उस बच्ची पर हाथ नहीं रखा, किसी ने उसके लिए दुआ नहीं की, किसी ने गैर जुबानें नहीं बोली। और जब मैंने उस बच्ची की तरफ देखा, मैं कहा खुदा मेरा ईमान है कि तू यहाँ मौजूद है और तू अपनी कुदरत को जाहिर कर। जस्ट आई कमांड दैट डेविल, और कैन यू बिलीव नोबडी नोस विद इन फ्यू मंथ वो बच्ची बिल्कुल आजाद हो गई। और न सिर्फ आजाद हुई, वो दोनों बहनें, बल्कि एक बहन रूस से मामूर हो गई और उसने गैर ज़बानें बोलना शुरू कर दी। और जो जमीन पर गिरी हुई थी, उसने कहा कि बोलकर खुदा ने मुझे प्रोफेटिक वर्ड दिया कि कोई बच्ची है जिसको खुदा अपने काम के लिए इस्तेमाल कर रहा है। प्लीज आपको बार बार ये कह रहा है, जहां तू फंसी हुई है तू वहां से निकल नहीं सकती और तू खुदा के लिए कुछ नहीं कर सकती। जैसे ही वो बच्ची आजाद हुई और जैसे ही मैंने ये बात कही, शी केम फॉरवर्ड, वो आगे आई एंड द लॉर्ड हैज डिलीवर्ड। और उसने कहा मैं खुदा की खिदमत करूंगी। दैट्स गॉड। लेकिन अगर हम जाएंगे नहीं तो लोग आजाद। कैन यू बिलीव, कुछ बच्चियों का जी हम क्वार में गाती थी, लेकिन हमारी कोई गवाहिया जिंदगी नहीं है। हम इवन नए सिरे से पैदा भी नहीं हुई। She started to cry. तो वो भी दो बहनें थी। उसने कहा क्वार में तो हैं लेकिन हम मसीह में नहीं हैं और नाम रूह में हैं। और उन्होंने रोना शुरू कर दिया। उन्होंने आगे आके कहा कि जी हम गवाही देना चाहते हैं, हम चर्च में तो थे, क्वार में तो थे, लेकिन ना हम मसीह में थे ना हम रूह में थे। लेकिन आज हमें नई पैदाइश का तजुर्बा हुआ है। उन्होंने अपनी जिंदगी, दोनों बहनों ने अपनी जिंदगी यीशु को दे दी। That's God. You know, I was so guys, मैं कल रात भी वहां ना सो सका। इवन पुलिस ने मेरे ऊपर क्या किया, I was so tired। और मैं कहता खुदा मैं सेमिनार में कैसे प्रीच और टीच करूंगा, इतना पोजेस्ड हो गया। But the Lord help us। ना सिर्फ खुदा ने लोगों को आजाद किया, नौजवान बेटे और बेटियों ने तौबा की और अपनी जिंदगी यीशु को दी। आमीन। वो कल और आज बल्कि अब तक। और मैं आपको रिमाइंडर देना चाहता हूँ, कल खुदा की मर्जी हुई हम मिशन ट्रिप के लिए निकलेंगे हैदराबाद कराची के लिए। प्लीज अपनी दुआ में हमें याद रखिएगा। सो सुबह मेरे साथ निकालिएगा ईमाल की किताब, उसका 27वां बाब। Recently God spoke to me, जो मैं आज सुबह आपके साथ प्रीच करने लगा हूँ। Are you ready for that? इससे पहले मैं प्रीच करूँ, मुझे नहीं मालूम ये किसके लिए। सुनिएगा, अभी जब मैं खानेवाल में था, खुदा का चर्च को ये बता दे। मैं कहा लोग वाई, अच्छा खुदा ने मुझे ये नहीं बताया क्यों, खुदा का सिर्फ तू ये बता दे। और मैं चाहता हूँ चर्च मोटाट होकर सुनेगा जो मैं कहने लगा हूँ। This is what the Holy Ghost spoke to me। ये खुदा के रूह ने मुझे कहा। खुदा का कलीसिया को ये बता दे कि तू इनसे मोहब्बत रखता है क्योंकि मैं इनसे मोहब्बत रखता हूँ। और मैं सुबह आपको ये कहना चाहता हूँ,
اگر کسی طرح کی سوچ میرے یا میرے خاندان کے بارے آپ کی ذہن میں ہے اسکپ کے میں آپ کو یہ کہوں گا وی لو یو کیونکہ مسیح آپ سے محبت کرتا ہے اور نہ صرف ہم آپ سے محبت کرتے ہیں وی وانٹ ٹو سرو یو خدا نے ہمیں یہاں اس لیے بھیجا ہے کہ ہم آپ کی خدمت کر سکیں اور ہمارا آنے کا مقصد یہاں اپنی منسٹری کو چمکانا نہیں ہے ہمارا یہاں آنے کا مطلب خدا کی بادشاہی کو قائم کرنا ہے اور آپ کے لیے جو میرا بوجھ ہے یا جو رویا ہے نمبر 1 کہ آپ خدا کی خدمت کے لیے تیار ہوں نمبر 2 خدا کی بادشاہی کے لیے تیار ہوں That's the purpose. Okay? So this is why we are here. میرے ساتھ نکالے گا ایمال کتاب اس کا 27واں باب ٹائم بچانے کے لیے میں پورا چیپٹر نہیں پڑھوں گا اگر میں پورا چیپٹر آپ کو ٹیچ کروں تو کئی سنڈے گزر جائیں گے لیکن میں ایک خاص ورس کی طرف جو خدا نے ڈائریکٹ میرے ساتھ بولا کلام کیا میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں نکال لیجیے گا ایمال کی کتاب اس کا 27واں باب کو معلوم ہے کافی کچھ سنڈے سے ہم ایمال کتاب کو فوکس کر رہے ہیں سو میں چاہوں گا کوئی بھائی جو کلیئر پڑھ سکے اونچی پڑھ سکے کین یو ہیلپ می اوکے ایمال کتاب اس کا 27واں باب اور میں چاہوں گا اس کی 17ویں آیت سے پڑھنا شروع کر جائے گا 17ویں آیت سے جی سلیم صاحب بلکہ 16ویں آیت سے دیکھ لیجیے گو ہیڈ فار 16 واہ پالوس کیا کہہ گئے ایون پالوس اپنی امید کھو چکا تھا نیکسٹ 21 میں آئے اب میں اور معلوم ہے خاکہ جمع ہونے کے لیے لفظ کیا آیا ہے cheer up خوشی مناؤ یہ عجیب جی گل نہیں کہ لوگ مگن جائیں تو پالوس اٹھ کے کی کہے keeping your mind اوکے آگے کیا لکھا اور کیوں پالوس نے یہ لفظ کہا کہ اس مشکل حالات میں طوفان میں آندھی میں جب وہ امید بھی کھو چکے تھے اور مرنے کے قریب تھے پالوس نے کیا کہا خاطر cheer up خوشی مناؤ کس بات سے تھی Amen خدا this is the message the Lord I belong جس خدا کا میں ہوں پھر میں رپیٹ کروں گا جس خدا کا میں چاہتا ہوں سب کہیے گا جس خدا کا میں ہوں کیا ہوا اور
Hallelujah. Praise the Lord. Glory to be God. तो सबर कीजिएगा और आज सुबह जैसे मैंने आपको बताया जो टॉपिक है belong to God. मैं खुदा का हूं. मैं फिर भी करूंगा. मैं खुदा का हूं. जरा तसव्वुर करें जब पौलुस ये कह रहा है मैं खुदा का हूं. So what does mean? इसका क्या मतलब था कि पौलुस क्यों कह रहा है, किस वजह से कह रहा है. अगर आप ज़बूर 100 उसकी 30 आयत को पढ़ें तो वहां लिखा है हम उसके लोग हैं और वो हमारा खुदा है और हम उसकी चिरागाह की भेड़े हैं. चर्च आज सुबह अगर मुझे और आपको किसी बात को जानने की जरूरत है वो ये नहीं है कि मेरी क्या मलकियत है, बल्कि ये जानने की जरूरत है कि मैं और आप किसकी मलकियत है, मेरा और आपका मालिक कौन है. सो पौलुस क्या कह रहा है, मैं किसी की मलकियत हूं. और जरा तसव्वुर करें कि पौलुस क्या कह रहा है, आई belong to God. मेरा खुदा मालिक है और मैं उसकी मलकियत हूं. और अगर मुझे और आपको ये मुकाशवा मिल जाए कि मैं किसका हूं, मैं किसकी मलकियत हूं, तो आपकी जिंदगी में उसका क्या असर होगा, आप उसका क्या एक्सपीरियंस करेंगे. और जब पौलुस ने ये कहा, मैं जरा रेफरेंस में ही जाना चाहता. पौलुस को मालूम था वो क्या कह रहा है और क्यों कह रहा है, क्योंकि उसने कहा मैं मसीह का गुलाम हूं. मैं मसीह का, क्योंकि उर्दू इंग्लिश बाइबल में मोस्टली ट्रांसलेशन हुई है मैं मसीह का खादम हूं. जो ग्रीक है वहां खादम का जिक्र नहीं है, वहां गुलाम. जिनको पैसा ना भी ना मिले उन्हें फिर भी काम करना है. हेलो. सो जिसकी क्या की गई हो कीमत अदा. सो पौलुस को मालूम था कि मैं कौन हूं, मेरी किसने कीमत अदा की है. इसलिए जब उसने ग्रंथियों को लिखा उसने कहा तुम अपने नहीं हो बल्कि कीमत से खरीदे गए हो और तुम्हारा बदन खुदा का मकदस है. सो चर्च सबसे पहली बात मुझे और आपको जानने की जरूरत है कि मैं किसका हूं. मेरा ख्याल है कि अगर मैं आपको ये पूछूं कि आप किसके हैं तो हमारा बड़ा क्विकली रूहानी जवाब होगा कि हम फौरन क्या कहेंगे, हम. लेकिन सिर्फ ये कहने से मैं और आप खुदा के हो सकते हैं. अगर मैं और आप ये कह रहे हैं, सुनिएगा मैं बड़ी सिंपल, आप सिर्फ चर्च आने से, सिर्फ चर्च में थोड़ी सी खिदमत करने से मैं और आप उसके नहीं हो सकते जब तक हम उस पर ईमान ना ले आए, जब तक हम अपने गुनाहों से तौबा ना कर ले, जब तक हम नए सिरे से पैदा हो जाए मैं और आप उसकी मलकियत नहीं हो सकते. That's all about. So पौलुस को मालूम था कि वो क्या कह रहा है. और जरा तसव्वुर करें, मुझे आपका नहीं मालूम, जब खुदा ने मेरे साथ ये कलाम किया यू बिलोंग टू मी, तो मेरी मलकियत है, मेरी जिंदगी में खुशी और इत्मीनान आ गया. क्या ये छोटी सी बात है कि खुदा मुझे और आपको अपनी मलकियत बना ले और ये कह के तू मेरा है. इसलिए अगर आप गजल गजला की किताब पढ़ें तो लिखा है तू मेरी है और मैं तेरा हूं. आमीन. सो मैं आपको थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट बताना चाहता हूं क्विकली कि पौलुस अग्रिप्पा बादशाह के सामने पेश हुआ और वो वहां अपनी जिंदगी की ख्वाहिश सुना रहा था कि मैं क्या था, किस तरह मसीह के साथ मेरी मुलाकात हुई. मैंने पहले भी आपको ये मैसेज प्रीच किया. अब वो अग्रिप्पा बादशाह के सामने खड़ा है और अग्रिप्पा बादशाह को वो गवाही सुना रहा है कि मैं क्या था, किस तरह मैं मसीह की कलीसिया को सिखाने वाला था. आजकल मजहबी लोग मसीह के बदन को सर्व नहीं करके मसीह के बदन को सिखाते हैं. सो मजाक करिएगा, मजहबी ना बनिएगा, क्योंकि मजहब हमेशा मसीह को और उसकी कलीसिया को क्या करेगा, सिखाएगा. सो वो अग्रिप्पा के सामने गवाही सुना रहा था कि मैं क्या था, किस तरह मसीह के साथ मेरी मुलाकात हुई, किस तरह मैं मसीह के खिलाफ था, कलीसिया के खिलाफ था. वो जब ये सारी बातें सुना रहा था तो अग्रिप्पा बादशाह ने मालूम है क्या कहा स्काई स्वैग में,
کیا مجھے تھوڑی نصیحت کر کے تو مسیح کرنا چاہتا ہے؟ اسے کہا بادشاہ تھوڑی زیادہ آ گئی، میں کہ چلنا جتنے سنگے پہنگے گا سوائے ان زنجیروں کے سب مسیح ہو جائے. That's what the desire. پالوس کی یہ desire تھی. پالوس کیک میں تھا. اگر آپ ہسٹری کو سٹڈی کریں وہ روم میں جانا چاہتا تھا. اگر آپ رومیو کا خرچ سٹڈی کریں اسے کہا میری desire ہے کہ میں تم سے ملوں، لیکن وہ جا نہ سکا. آپ دیکھیں خدا اس کو کیسے لے کے جا رہا ہے. He was in prison. 2 سال تک وہ قید میں رہا اور اب وہ روم کی طرف جا رہا ہے. اور جب روم کی طرف جا رہا تھا اور جب میں نے اس کو سٹڈی کیا تو تقریباً کچھ اسکالر لوگوں کو کہہ رہے ہیں یہ اکتوبر کا مہینہ تھا، اور اکتوبر کے مہینے کے بعد موسم سرد شروع ہو جاتا تھا اور سمندر میں سفر کرنا مشکل ہو جاتا تھا. سو پالوس نے کہا کہ بھائیوں میں تمہیں پہلے ہی بتانا چاہتا ہوں کہ جس سفر میں ہم جا رہے ہیں یہ خطرناک سفر ہے، ہمیں اس سفر کو نہیں لینا چاہیے. لیکن جہاز میں جو لوگ تھے گیگون لسن، انہوں نے پالوس کی نہ سنی. Can I tell you one thing؟ میں بہت ساری انٹرپریٹیشن کر سکتا ہوں. بعض کا جب ہم کسی کی نہیں سنتے وہ ان ٹربل. اب ان کو نہیں معلوم تھا کہ پالوس کون ہے، کیا کہہ رہا ہے. میں آپ کو آج صبح نصیحت بھی کرنا چاہتا ہوں، مشورہ بھی دینا چاہتا ہوں. اور کہا کریے گا آپ کس کو سنتے ہیں، اور سننے کے بعد کیا آپ اس کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے. سو پالوس نے ان کو کہا کہ بھئی میں تمہیں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سفر ہے یہ خطرناک ہوگا. اس میں بلکہ آپ 28ویں باب کی 10ویں آیت کو ذرا دیکھیں، بلکہ 9ویں آیت. لیکن جب بہت عرصہ گزر گیا اور جہاز کا سفر اس لیے خطرناک ہو گیا کہ روزے کے دن گزر گئے تھے چکے تھے. پالوس نے یہ کہہ کے نصیحت کی اے صاحبو مجھے معلوم ہوتا ہے کہ سفر میں تکلیف اور بہت نہ صرف مال کا اور جہاز کا بلکہ ہماری. سو پالوس کو کیسے معلوم تھا کہ یہ سفر خطرناک ہے؟ Can I tell you؟ سنیے گا، مسیحی زندگی ایک سفر ہے، اور اس مسیحی زندگی میں میری اور آپ کی زندگی میں بہت طوفان آئیں گے، مشکلاتیں بھی آئیں گی، دکھ بھی آئیں گے، تکلیف بھی آئے گی، پریشانی بھی آئے گی. مجھے نہیں معلوم، آپ کو نہیں معلوم کہ کل میرے اور آپ کے ساتھ کیا ہوگا. مجھے نہیں معلوم کل میرا اور آپ کا کیا نقصان ہوگا. مجھے اور آپ کو نہیں معلوم کہ کل ہم کیا کھوئیں گے. لیکن سنیے گا اس سارے سفر میں چاہے طوفان کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، میرا اور آپ کا یسوع ہر طوفان سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ ہر طوفان میں بچانے کی قدرت رکھتا ہے. سو اب میرے لیے حیرانگی کی بات ہے کہ مسیح نے پالوس کو سفر کرنے سے نہیں روکا. ہلو، کیا خدا اس کو روک سکتا کہ نہیں؟ But Lord let him go. سو اچھا اگر آپ 21ویں آیت کریں تو اس نے کہا جب بہت فاقہ کر چکے تو پالوس نے بیچ میں کھڑے ہو کے کہا اے صاحبو لازم تھا کہ تم میری. اچھا اٹس لک لائک سانگ. شاید آپ کو یہ سانگ لگے کہ وہ بڑا فلیشلی تھا، بڑا پراؤڈ ہو کے کہہ رہا دیکھا میری نہیں جے منگی ایس ویسے ہو. نو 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 اٹ ڈزنٹ مین. وہ کسی فلیش میں کسی پراؤڈ میں نہیں کہہ رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا میں نے تجھے پرفیکٹلی نبوتی طور پر پہلے بتا دیا تھا، لیکن تم نے میری نہ سنی. لیکن ایک عجیب سی بات مجھے اس پیسج میں نظر آئی. لوگوں نے تو پالوس کی نہ سنی، لیکن جس خدا کی پالوس عبادت کرتا تھا وہ اسے گواہ کرا تھا، اس نے اس کی سن لی. اور آپ ذرا تصور کریں اس طوفان میں کیا کیا ہوا. ٹھیک ہو گیا جہاز کا نقصان، چیزوں کا نقصان. اب جتنے بھی جہاز میں ایکسپرٹ لوگ تھے پہلے تو انہوں نے اپنی کوشش کی کہ ہم اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں، اس طوفان سے نکال سکتے ہیں. کبھی وہ چیزیں پھینک رہے تھے، کبھی کچھ کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو نہ بچا سکے. اور جب سب کچھ ناکام ہو گیا تو 22ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟
मगर अब मैं तुमको खाकर जमा रखो, क्योंकि तुम में से किसी की जान का वाह। कितनी दफा लेकिन आपकी जिंदगी में ऐसी सिचुएशन आती है जब हम सोचते हैं कि शायद कुछ नहीं बचेगा। हेलो, कितनी दफा मेरी और आपकी जिंदगी में ऐसे तूफान आते हैं, ऐसी आजमाइशें, ऐसे दुख, ऐसी मुश्किलें आती हैं। 32 सालों में मैंने अपनी जिंदगी में बहुत तूफानों को देखा है, लेकिन मैं सुबह आपको ये बताना चाहता हूँ, मैंने सिर्फ तूफानों को नहीं देखा, मैंने हर तूफान में यीशु को भी आते हुए देखा है। Praise the Lord। क्योंकि अगर मैं और आप तूफान में नहीं जाएंगे, मैं और आप यीशु को नहीं देखेंगे। अगर झील को स्टडी करें, जब यीशु पहाड़ पे दुआ करने के लिए चला गया, उसने शागिर्दों को कहां भेजा? झील में, कि जाओ, चले जाओ, पार जाओ। और जब वो कश्ती में थे और कश्ती झील में थी, क्या आ गया? यीशु खुद खुशकी पर और शागिर्द तूफान में। अच्छा, जब शाम हुई और यीशु जब चल के आ रहा था, मेरे लिए हैरानी की बात है, सुनिएगा, वॉच मी केयरफुली। क्यों नहीं यीशु ने झील के साल पे खड़े होके वही हवा को थमा दिया और उसे कहा, मुझे चल के जाना है तूफान। हेलो, आप समझिएगा मैं क्या प्रीच कर रहा हूं? कैन आई एक्सप्लेन? क्या यीशु ने उस झील के किनारे खड़े होकर तूफान को थमाया? उसने तूफान को नहीं थमाया, बल्कि उस तूफान में वो पानी पे चलता हुआ। सुनिएगा, जब उसने मुझे और आपको रीच करना है, जब उसने मुझे और आपको बचाना है, जब उसने मेरे और आपके पास आना है, तो सुनिएगा, कोई भी तूफान उसको रोक नहीं सकता। वो तूफानों में भी आएगा और आप जहां होंगे, सुनिएगा, जब आप उसके पास ना जा सके तो वो खुद आपके पास आ जाएगा और कोई भी चीज उसको मेरे और आपके पास आने से रोक नहीं सकती। नो स्टॉर्म। सो शागिर्दों ने यीशु को कहां आते हुए देखा? पहले उन्होंने यीशु को खुशकी पे देखा, फिर उन्होंने यीशु को। सो यीशु ने तूफान को नहीं थमाया, तूफान वैसे चल रहा है और यीशु उस तूफान में चलकर उनके, और मालूम है किसके ऊपर? पानी के ऊपर। सो शागिर्द खौफजदा थे कि इसी पानी में हम डूब जाएंगे, लेकिन यीशु ने कहा, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। जिसकी चीज से तुम खौफजदा वो तुम्हें दबा देगी, वो मेरे पांव के नीचे है और मैं उस पे चल के आ रहा हूं। I can protect you। मैं तुम्हें संभाल सकता हूं, मैं तुम्हें बचा सकता हूं, मैं तुझे निकाल सकता हूं। ग्लोरी कभी कहा, मुझे आपका इल्म नहीं है, उसने ग्रेविटी को भी बदल दिया। उसने कहा, मैं जो हूं सो हूं। सुनिएगा, वो मिस्रियों के सामने बनी इस्राएल को खुश्क जमीन से, जब बनी इस्राएल वो कुलसम के पास खड़े थे, तो खुदा ने क्या किया? बैग कुलसम को 2 हिस्सों में, और बनी इस्राएल खुश्क जमीन से क्या हुए? लेकिन जब यीशु आया, उसने झील को खुश्क नहीं किया, उसने झील पे चलना शुरू कर दिया। Thanks God। हेलो, अच्छा, मेरे लिए लांगी की बात है कि यीशु ने कोई 5000 लोगों ने आगे बहाना चाहेगा। से देखो जरा कि मैं कौन हूं और मैं क्या कर सकता हूं, मेरी मिरेकल पावर देखो है? लेकिन मालूम है वो किनके पास आया? जिनका उसके साथ तल्लक था, इसके साथ पर जो उसकी पैरवी करके गए। सुनेगा, वो उसके लिए सब कुछ छोड़ कर आया। मैं जो लफ्ज कहने लगा, लिसन मी केयरफुली, वो जिसके लिए सब कुछ छोड़ कर आए थे, कैसे हो सकता था वो उनको उस मुसीबत में छोड़ देगा? Praise the Lord। जब मैं और आप उसके लिए छोड़ेंगे, तो वो मुझे और आपको कभी नहीं छोड़ेगा। वो तूफानों में, वो तारीकी में, वो मुश्किल में, वो परेशानी में भी मेरे और आपके पास आएगा। इंसान आपके पास आए या ना आए, आसमानों का खुदा आपके पास जरूर आ जाएगा। सो जब पौलुस इस तूफान में था,
تو پالوس I believe he was praying. اور جب وہ دعا کر رہا تھا تو سنیے گا خدا نے پالوس کی دعا کا کیسے جواب دیا. کیا خدا نے طوفان تھما دیا؟ بس کر ہم دعا کچھ کر کے جواب کسی فرق طریقے سے ملتا ہوگا ہمیں سمجھ نہیں آتی. ہیلو. سو پالوس مجھے نہیں معلوم کیا وہ دعا کر رہا تھا لیکن I believe he was praying کہ وہ دعا کر رہا ہوگا کہ خدا مجھے کو روم جانا تھا, میں کو وہاں جانا چاہتا تھا, میں تیری گواہی دینا چاہتا ہوں. خدا کا ہولڈ, یہ تیرا پلان نہیں اور یہ میرا پلان ہے. اور پالوس جب میں پلان کر لوں گا تو کوئی چیز اس منصوبے کو روک نہیں سکتی. سو پالوس کو روم لے جانے کا منصوبہ پالوس کا تھا یا خدا کا؟ خدا کا. اور جب خدا کوئی منصوبہ کر لیتا ہے, جب خدا کوئی ارادہ کر لیتا ہے, جب خدا کوئی پلان کر لیتا ہے, پھر کوئی چیز مجھے اور آپ کو روک نہیں سکتی. اور جب وہ دعا کر رہا تو کیا ہوا, وہ اٹھا, لیکن جب بہت فاقہ کر چکے تو پالوس نے ان کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہا, کیا کہا, اے صاحبو لازم تھا. سو نمبر 1 what we learn, سنیے گا, صرف سننا کافی نہیں ہے, ماننا بہت ضروری ہے. بہت سارے ایمانداروں کی یہ حال ہے, وہ سن لیتے ہیں لیکن اگر مانگیں گے نہیں خدا کے کلام کو, خدا کی آواز سن کر, اس کے کلام کو سن کر مانگیں گے نہیں تو ہم بہت نقصان اٹھائیں گے. ہلو. سو محض سننے والے نہ بنیے گا بلکہ اس پر عمل کرنے میں. انہوں نے سن تو لیا لیکن انہوں نے مانگا نہیں. سو what kind believer we are, ہم صرف سننے والے ہیں, کہنے والے ہیں یا مانگنے والے ہیں. اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو صرف سنیے گا نہیں وہ کیا کہہ رہا ہے, بلکہ سن کر اس کی تابع داری کیجیے گا. بہت سارے لوگ پتہ کیا ہے, جب مشکل میں آ جاتے ہیں, خدا یہ تو نے کیوں کیا؟ خدا کہتا ہے میں نے تو تجھے پہلے کہا تھا لیکن تو نے میری. That's simple. So number 1, میں اور آپ کیا سیکھ رہے ہیں اس پیسج میں؟ سننا لازمی ہے. اس لیے مثال کی کتاب لکھا ہے, میرے بیٹے اپنے باپ کی سن, اپنی ماں کی تربیت پر کان لگا. So that's so important. Okay. So تو کیا ہوا, یہ تکلیف اور نقصان. So ان لوگوں کا نقصان اور تکلیف کی وجہ کیا تھی؟ That's very simple. بہت لذیذ ہے کہ انہوں نے پالوس کی بات کا یقین نہ کیا, انہوں نے اس کی بات کو نہ مانا. سو بہت دفعہ میں اور آپ نقصان کیوں اٹھاتے ہیں, تکلیف کیوں اٹھاتے ہیں؟ جب ہم سنتے نہیں, مانتے نہیں. سو لسن می, یہ ضروری ہے کہ آپ کس کی سنتے ہیں, یہ بہت ضروری ہے. That's so important. مگر اب میں تمہیں کیا کرتا ہوں, what is that? نصیحت. اچھا آج چرچ کے لیے سب سے بڑا رولا پکا کی ہے, انکریج کریں, نصیحت نہ کریں. ہلو, are you here? مجھے آواز نہیں آ گئی. ہر کوئی حوصلہ افزائی چاہتا ہے لیکن nobody want to نصیحت. لیکن ذرا دیکھیں اس طوفان میں, اس مشکل میں پالوس ان کو اس سے پہلے انکریج کرے, وہ ان کو کیا کرے. سو انکریج بھی کرتا ہے, that's not a problem. لیکن یہاں لفظ اردو میں نصیحت آیا تو آگے کیا لکھا ہے, اب میں تم کو کہ کیا رکھو, کیونکہ تم میں سے کسی کی جان کا. واہ. سنیے گا, میں بڑی سمپل سی بات کرنے لگا ہوں. ایک شخص نے دنیا کو بچا لیا. اب ایک خدا کا بندہ اس کشتی میں تھا, صرف ایک بندے کی وجہ سے پتا کتنی جانیں بچی. اس کشتی میں کتنے لوگ تھے؟ 276. 200. اس پیسج کو دیکھ رہا تھا, میں کہا what a great service, what a great church, glory to be God. میرے پاس اتنا ٹائم ہے کہ میں مزید اس پہ پریچ اور ٹیچ کروں. اب ذرا دیکھیں کہ سچویشن کیا ہے, تاریکی ہے, سورج نظر نہیں آ رہا, چاند نظر نہیں آ رہا, آسمان نظر نہیں آ رہا, تارے نظر نہیں آ رہے. پالوس امید کھو چکا ہے. بعض وقت میں اور آپ خدا کے لوگ ہوتے ہوئے بھی, ایماندار ہوتے ہوئے بھی, بعض وقت میں اور آپ
ایسی سچویشن میں ہوں گے جہاں مجھے اور آپ کو شاید کچھ نظر نہ آئے, لیکن سنیے گا آپ کو نظر آئے یا نہ آئے, جس کی آپ ملکیت ہے اس کو سب کچھ نظر آ رہا ہے. وہ مجھے اور آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ کہاں ہیں اور کن حالات میں ہیں. سو پالوس بھی کیا کھو چکا تھا؟ امید. But he was praying. اور جب وہ دعا کر رہا تھا, خدا نے اس کی دعا کا کیسے جواب دیا؟ He sent an angel. اس نے فرشتے کو بھیجا. اچھا یہو جے موقع کے پہی اور کوئی نہیں سی آ سکا. ہلو, مجھے لگتا ہے خدا کو خود نہیں کہنا چاہیے تھا سو پالوس پریشان نہ ہو, میں تجھے بچا لوں گا. اب ذرا سب خدا نے فرشتہ کیوں بھیجا؟ ہلو, آئی ہے خدا نے فرشتے کیوں بھیجا؟ خدا خواب میں بھی اس کے ساتھ بول سکتا تھا, خدا خواب میں بھی اس کے ساتھ کلام کر رہا تھا, لیکن خدا نے کس کو بھیجا؟ جی وہ کوئی خدا فرشتے کے لیے ایک لفظ استعمال ہوا ہے, مسنجر. ٹھیک ہے, اب فرشتے نہیں آتے, اب خدا خادموں کو بھیجتا ہے. سو موقع کریے گا آپ کے طوفان میں شاید خدا کسی مسنجر کو بھیجے, مت اس کو ریجیکٹ کیجیے گا. وہ جو آپ کو پیغام دے گا listen carefully, کیونکہ خدا آپ کے لیے کچھ رکھتا ہے, وہ آپ کو کچھ کہنا چاہتا ہے. کیونکہ لوگ اتواروں آئیں گے کیونکہ انہوں نے بیاہ پہ ہوں گے یا اور کئی کام پہ ہوں گے, and they miss the church. ان کو معلوم نہیں ہے کہ خدا کوئی پیغام ان کے لیے لے کر آ رہا ہے. ہم خدا کو کتنا کیجول لیتے ہیں. میں صبح 3 بجے بھی خدمت کر کے آؤں گا یا 4 بجے بھی, I never miss church. I never miss church. And God's honor. So پالوس تاریکی میں کھڑا ہوا, اس طوفان میں کھڑا ہوا, اور ان کو کیا کرا تھا؟ نسیہ کو کیا کہا؟ خاکر جمع رکھو, تم میں سے کسی کی جان کا نقصان, کیونکہ خدا جس کا میں. سو اگر مجھے اور آپ کو یہ معلوم ہو کہ ہم کس کے ہیں تو کیا ہوگا؟ How do you feel? آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کریں گے یا غیر محفوظ محسوس؟ آپ اپنے آپ کو سیکیور یا انسیکیور سمجھیں گے؟ سو پالوس نے کیا کہا؟ کیونکہ خدا جس کا. سو ایک کوشچن میں یہاں ریز کرنا چاہتا ہوں, listen me carefully. آپ کس کے ہیں؟ کیا میں اور آپ پالوس کی طرح کہہ سکتے ہیں کہ میں خدا کا ہوں؟ I belong to God. میرا بدن, میری سانسیں, میرا دل, میری آنکھیں, میرے ہاتھ, میرے پاؤں, جو کچھ میرا ہے وہ میرا نہیں, وہ اس کا ہے. I belong to God. Glory to be God. کاش آج میں اور آپ اس بات کو سیکھ لیں, کاش میں اور آپ اس مکاشفے کو لے لیں کہ میں اور آپ اپنے نہیں ہیں, جس نے میری اور آپ کی قیمت ادا کی ہے, اپنے خون سے خریدا ہے. ابھی ہم گیت گا رہے کہ اس نے ہمیں اپنے خون سے رنگ لیا. Can I tell you theologically? اس نے صرف ہمیں رنگا نہیں ہے, اس نے اپنے خون سے ہمارے گناہوں کو دھویا ہے. He washed with our blood. اس نے میرے اور آپ کے گناہوں کو اپنے خون سے دھو دیا ہے. آپ کو معلوم ہے جب خون کا داغ کسی سفید کپڑے پہ لگے تو وہ کیا پڑ جاتا ہے؟ تو آپ جتنا مرضی اس کو ریموو کرنے کی کوشش کریں, وہ ریموو تو وہ داغ نہیں لگاتا. سنیے گا, اس کا خون داغ نہیں لگاتا, اس کا خون میرے اور آپ کے داغوں کو دھو ڈالتا ہے اور مجھے اور آپ کو پاک اور صاف کرتا ہے. اس لیے پہلے یوحنا کے خط میں لکھے, اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو اس کا خون ہمیں ساری ناراضگی سے پاک کر دیتا ہے. اگر میں اور آپ اس کی ملکیت ہو جائیں, ہمارے بچے اس کی ملکیت ہو جائیں, سو کیا ہوگا؟ طوفان آئیں گے, مشکلاتیں آئیں گی. سو مجھے لگا پالوس بھی کہنا میں نہیں ہوں بچنا. کئی لوگوں کو میں نے ایمانداروں کو بھی یہ کہہ کے سنا, بھائی جی بس میں کیوں لگے آ جانا جائے, میں نہیں جے بچنا.
لیکن کہنا چاہیے اگر آپ خدا کی ملکیت ہیں اور خدا آپ کے لیے کوئی منصوبہ رکھتا ہے اور جب تک وہ منصوبہ پورا نہیں ہو جائے گا پلیز تاریکی کی قوتیں مجھے اور آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. کسی کی کوئی بھی ملکیت ہو, اگر کسی کی 5 ملکے کی ملکیت ہوگا 5 کے 2 3 مرلے بھی ہوئے گا کہ وہ اس ملکیت کو نہیں چھوڑتا. وہ کہاں جائے گا؟ عدالت میں جائے گا. وہ کہے گا یہ میری. اگر انسان اپنی ملکیت کو نہیں چھوڑ سکتا تو خدا اپنی ملکیت کو کیسے چھوڑے گا؟ سو پالوس نے کیا کہا؟ کیونکہ خدا جس کا میں, اب وہ کہہ رہا تھا کہ میں جس کا ہوں اور جس کی میں عبادت کرتا ہوں. سنیے گا, میں I'm going to close. پالوس یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ جس سورج کی میں عبادت کرتا ہوں, میں جس پانی کے دیوتا کی عبادت کرتا ہوں, وہ پانی کے دیوتے کا ذکر نہیں کر رہا, وہ سورج کے دیوتے کا ذکر نہیں کر رہا کیونکہ سورج ان کو نظر نہیں آ رہا تھا. لیکن پالوس نے کہا تمہارا کوئی بھی دیوتا ہو سکتا ہے, پانی کا ہو سکتا ہے, سورج کا ہو سکتا ہے, چاند کا ہو سکتا ہے, آسمان ستاروں کا ہو سکتا ہے, لیکن تمہیں وہ نظر کیوں نہیں آ گئے؟ لیکن جو میرا خدا ہے, جس کا میں ہوں اور جو میرا مالک ہے, وہ سورج اور چاند ستاروں کا بھی مالک ہے اور میری اس کے ساتھ ہے اور وہ میرا مالک ہے, وہ ہمیں بچائے گا. Praise God. میں اور آپ خدا کے ہیں, میں اور آپ. سو پالوس کو معلوم تھا وہ کیا کہہ رہا ہے. لیکن I'm going to close. جب پالوس نے کہا جس کا میں, اور دوسرا لفظ جس کی میں عبادت کے لیے یہاں لفظ استعمال ہوا سر, جس کی میں خدمت کرتا ہوں. سو پالوس نے کہا جس کا میں, اس کی میں کیا کر رہا ہوں. اس نے کس کو بھیجا اور فرشتے نے کیا کہا؟ تیری وجہ سے بعض کا ہو سکتا ہے کہ آپ طوفان میں ہو, تو سنیے گا آپ کی وجہ سے بہت ساروں کی جانیں بچ جائیں. میں نے آپ کو پہلے بھی گواہی سنائی کہ میں اور میرا پاسٹر ہم کراچی سے لاہور واپس آ گئے. موسم بہت خراب ہو گیا. جہاز واز لائک دیٹ اور اٹ واز آلموسٹ کریش, تباہ ہونے کے قریب تھا. اور جب جہاز تباہ ہونے کے قریب تھا, جتنے جہاز میں لوگ تھے انہوں نے رونا چلانا شروع کر دی, انہوں نے اپنے اپنے خداؤں کو دیوتوں کو پکارنا شروع کر دیا. میرے ساتھ جو پاسٹر تھا وہ بھی خوف زدہ ہو گیا, وہ زمین پہ گر گیا, گھٹنوں کے بل ہو کے اس نے بھی دعا کرنا شروع کی اور اس کی حالت دیکھ کر میری ہنسی نکل گئی. اور وہ کہنے لگا میں نے تو لگتا ہے تیرا دماغ خراب ہو گیا. میں کہا جی وہ آپ کی حالت دیکھ کے مجھے ہنسی آ گئی ہے. اس نے کہا یہ جہاز کریش ہو سکتا ہے اور آلموسٹ یہ کریش ہونے کو ہے, اب ہم نہیں بچیں گے. تو میں کہا جس خدا کا میں ہوں اور جو میرے لیے منصوبہ رکھتا ہے وہ بچانے کی بھی قدرت رکھتا ہے. اگر اس نے مجھ سے اور آپ سے کام لینا ہے وہ ہمیں بچا بھی لے گا, ہمیں نکال بھی لے گا اور ہمیں سنبھال بھی لے گا. Can you believe؟ جیسے ہی میں نے یہ بولا خدا نے ایک دم سے اس جھاڑ کو کنٹرول کیا اور لاہور کی بجائے پائلٹ اسلام آباد ہمیں لے گیا. اور لوگوں کا جی خدا نے ہمیں بچا دیا. لیکن میں کہا خدا نو کہ تم ان 2 خادموں کی وجہ سے ان کی جانوں کو بھی بچا لیا ہے. Praise the Lord. اور سنیے گا, میں ابھی آپ کو جو خدا مجھے بات کر رہا ہے سنیے گا, شاید آپ اپنے خاندان میں ایک ہی ہے جو بچے ہیں, شاید ایک ہی ہے جس کا خدا کے ساتھ تعلق ہے, اور آپ کا پورا خاندان تاریکی میں ہے, گناہ میں ہے, اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ خدا میں اس خاندان میں کیوں آئی ہوں, کیوں آیا ہوں. تو خدا یہ کہہ رہا ہے تیرے وسیلے میں اس خاندان کو بھی بچا سکتا ہوں. I can save. سو اگر آپ پریشان ہیں میں کتنا چاہ گئی ہوں, who knows, خدا آپ کے وسیلے وہاں بھی زندگیوں کو کیا کرے. سو پالوس نے کیا کہا جس کا میں اور جس کی میں, اس نے کس کو بھیجا اور اس نے مجھے یہ کہا ہے کہ نا, اس کا مطلب ہے پالوس کے اندر کیا آ گیا تھا, بس ڈرنا ہے
पास का कैसी सिचुएशन मेरे और आपके अंदर क्या ला सकती है। लेकिन आखिरी बात, इस सारी प्रोसेस में किस तरह पौलुस का खौफ खत्म हुआ, किस तरह नाउमीगी में उसको उम्मीद मिली, किस चीज ने उसके खौफ को खत्म किया। सुनेगा, किस चीज ने पौलुस का खौफ खत्म किया और उसकी नाउमीगी को उम्मीद में बदला? किस चीज ने? द वर्ड ऑफ गॉड, खुदा का कलाम। उस तूफान में पौलुस ने तूफान के शोर को नहीं सुना, उसने खुदा के कलाम को सुना। और ना सिर्फ उसको सुना, उसने खुदा के कलाम का यकीन किया। और ना सिर्फ यकीन किया बल्कि ईमान के साथ उस कलाम को प्रीच भी किया। और जब प्रीच किया 276 जानों को बचा लिया। मैं इसमें आपको एक टॉपिक दे सकता हूं, स्ट्रॉन्ग इन द स्टॉर्म, कि पौलुस तूफान में भी स्ट्रॉन्ग हो गया। स्टॉर्म, वहां स्टॉर्म था लेकिन ही बिकम अ स्ट्रॉन्ग। ठीक है, फिर मैं दूसरा एक और पॉइंट आपको कहना चाहता हूं, सोल इन द स्टॉर्म, कि पौलुस को तूफान में अपनी जान नहीं खोनी पड़ी बल्कि उसने बहुत सारी जानों को बचा लिया। और एक और आखिरी बात, ना सिर्फ उसने उनको प्रीच किया बल्कि कहना टेल यू 2 पॉइंट मोर, ही हैज अ पीस। पीस से पीस आ गया जब उसने खुदा के कलाम को सुना, उसका खौफ जाता रहा, उसकी जिंदगी में क्या आ गया? पीस। और जब पीस आ गया, ही स्टार्ट टू प्रीच, फिर उसने प्रीच करना शुरू किया। नंबर 3, ना सिर्फ प्रीच के इस चैप्टर को घर जाकर स्टडी कीजिएगा, दे हैव अ वंडरफुल कम्युनियन। उसने कम्युनियन की, फसा की या शायर बांगे किया। मैं दिस इज माय इंटरप्रिटेशन। कैसे? उसने रोटी ली और शुक्र करके दोगी, and he gave them. Amen. Have a great service. तूफान में सुनिएगा, आई डोंट नो तूफान अभी चल रहा है, लेकिन पौलुस अब तूफान को नहीं देख रहा, वो आसमान को नहीं देख रहा, वो सूरज को नहीं देख रहा, वो चांद को नहीं देख रहा, वो सितारों को नहीं देख रहा, वो हवाओं को नहीं देख रहा, वो लहरों को नहीं देख रहा। जो पैगाम फरिश्ते ने उसको दिया, अब उस कलाम को देख रहा है। और उसने उस कलाम का यकीन किया कि अब हम बच जाएंगे क्योंकि खुदा बोला है, खुदा ने कलाम किया है। So, जब भी आपकी जिंदगी में तूफान बरपा हो तो मुझे और आपको किस चीज की जरूरत है? We need the word of God. मुझे और आपको खुदा के कलाम की जरूरत है। ओके, मुझे और आपको किस चीज की जरूरत है? So, आज सुबह अगर आप और आपका खानदान किसी तूफान में है और आप उम्मीद खो चुके हैं और आप खौफ ज़दा हैं और आप बेगल और नाउमीद हो चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि हम शायद यहां से निकल नहीं सकेंगे, लेकिन अगर आप खुदा की मलकियत है तो वो आपको खुद ही निकाल लेगा। वो आपको, क्या आप किसी भी तरह के स्टॉर्म हो, माली तौर पर हो, खानदानी तौर पर हो, व्हाटएवर, लेकिन जरूरत है कि मैं उसका हूं। आयु, क्या आप उसके हैं? अगर नहीं है तो आई वांट टू चैलेंज यू, अगर सुबह आप अपने गुनाहों से तौबा करें और अपनी जिंदगी यीशु को दें और वो मुझे और आपको अपनी मलकियत बना लेगा। और सुनिएगा, फिर कोई भी मुझे और आपको उसके हाथ से छीन नहीं सकता, क्योंकि वो अपनी मलकियत की खुद क्या करेगा? हिफाजत करेगा। जिस खुदा का आए आज के बाद इस सोच के साथ जिंदगी गुजारे, मैं खुदा का हूं, मैं खुदा की मलकियत हूं। मुझे नहीं मालूम जिस दिन खुदा ने मुझे ये कलाम किया, मैं किसी बात के लिए परेशान था, अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था। खुदा का यू बिलोंग टू मी, तुम मेरी मलकियत है। मैं कहा, खुदा व्हाट? मैं I'm not worthy, मैं तो शायद इस काबिल नहीं। खुदा का तू इस काबिल नहीं, लेकिन मैंने तेरे लिए खून बहाया है और तू मेरा है। Amen? So, कितने लोग हैं जो उसकी मलकियत बनना चाहते हैं? So, कैसे मैं और आप उसकी मलकियत बनेंगे? हमें पूरे दिल से अपने गुनाहों से क्या करनी होगी? एक आवाज जाके या कलाम सुना के नहीं ऐसी होगी मलकियत बन जाना। मैं I want to clear, I want to help you. अगर मैं उसका है नहीं तो मैं उसके लिए कुछ भी करूंगा, it's not worthy, it's not worth।
کیا خیال ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، ماں باپ جتنی محنت کر کے دوسرے کے بچیاں سے کر کے نہیں اپنے آپ، کیونکہ وہ آپ کے اگر انسان ہوتے ہوئے میں اور آپ اپنے بچوں کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں، جو میرا اور آپ کا آسمانی باپ ہے وہ میرے اور آپ کے لیے کتنا کرے گا؟ اگر میں اور میرے بچے، اگر میں اور ہمارے خاندان خدا کی ملکیت ہو جائے تو پلیز اور تاریکی کی قوت تم کو چھین نہیں سکتی۔ سو خدا کیا چاہتا ہے؟ اگر آپ صبح خوف زدہ ہے، نا امید ہے، تو آج صبح خدا آپ کو ریمائنڈر دے گا آپ خدا کی، آئے ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں۔